أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها أيام عظام جبکہ پوری امت مسلمہ نواس رسول جگر گوشہ بطول حضرت امام حسین علیہ السلام کے غم میں مصروف ہیں, مجبوراً مجھے آج یہ پیغام دینا پڑ رہا ہے کہ دعا زہرا کا کیس کسی مسلک کا کیس نہیں ہے, کسی مذہب کا کیس نہیں ہے, بلکہ یہ پوری قوم کی بیٹیوں کا کیس ہے. اسے کوئی مسلکی رنگ نہ دیا جائے اور تمام ذمہ داروں کو میں متنبہ کرتا ہوں کہ کیس صرف میرٹ کے بیسس میں چلے گا, اور اگر میرٹ کے علاوہ کسی اور بیسس پہ چلنا شروع ہوا تو اس کے خلاف ریزسٹنس ہوگی اور اسے قبول نہیں کیا جائے گا. شواہد اور ثبوت کی بنیاد پر, بعض ججز کے اسٹیٹمنٹس کی بنیاد پر چیزیں بالکل واضح ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہماری بیٹی دعا زہرا اپنے گھر عزت اور احترام سے اپنی مرضی سے جائے گی, اور امید ہے انشاءاللہ تمام ان طاقتوں کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا جو کسی کی بھی بیٹی کو کسی طریقے سے بھی استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالی مملکت خداداد پاکستان پر اپنی رحمت نازل فرمائے, اور تمام عاشقان رسول و اہل بیت علیہم السلام پر اپنی رحمت نازل فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبیر میسمی, 6 محرم الحرام 1444 ہجری, کراچی.